कुर्बानी देने वाले पख्तून एक बार फिर हदफ बन चुके हैं। मुसलसल खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर हम देख रहे हैं कि ऑपरेशन होते हैं। आखिरकार अमन क्यों नहीं आ रहा इस सूबे के अंदर, इसके ऊपर हमने बात करनी है। दूसरी खबर हमने ये बात करनी है कि इमरान खान साहब और अफगान तालिबान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अफगान तालिबान की सोच आपको एक जैसी नज़र आती है। बिलखसूस कलदम टीटीपी के हवाले से एक अहम बयान सामने आया है। उस बयान के क्या मानी लेने चाहिए, क्या नतीजा अखज़ करना चाहिए, मैं फ़कत बयान आपके सामने रखूंगा। मानी और तज्जिया और नतीजा आपने खुद निकालना है। और कितने अफगान पनाहगज़ीन जा चुके हैं, ये तीनों बड़ी अहम खबरें आज के इस व्लॉग में होंगी। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 11 अगस्त 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। पहले बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की बिगड़ती हुई सूरत हाल के हवाले से कि आखिरकार मुतादिद ऑपरेशन हो चुके हैं और फिर करने की बातें की जा रही है। ऑपरेशन सरबकफ का जो नाम है वो चलता हुआ नजर आ रहा है। जो कबायली लोग हैं, जो मकामी लोग हैं, वो मुसलसल आपको तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार नजर आते हैं। देखिए, बाजोड़ की सूरत हाल है। बाजोड़ की 7 तहसीलें हैं। इसके साथ साथ बनू की बात कर लें, लकी मरवत की बात कर लें, डी खान की बात कर लें, यहाँ पर आपको एक मुकम्मल अजारादारी नजर आती है। कलदम टीटीपी या जिसे रियासत पाकिस्तान ने फितरत और खवारिज का नाम दिया है। नौबत यहाँ तक आ चुकी है कि मकामी लोग खुद जाते हैं इन अनासर के पास और इनसे दरख्वास्त करते हैं, इनकी मिन्नत समाजत करते हैं कि खुदारा आबादियों वाले इलाकों से निकल जाइए। अगर आपने फोर्सेस से, पाक फोर्स से लड़ना ही है तो जाइए, दूर दराज इलाकों में चले जाइए और वहां जाकर लड़िए। फिर उसके बाद एक ये भी मोहलत इनके सामने रखी जाती है कि आपको एक रास्ता प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आपने अफगानिस्तान वापस जाना है तो आप चले जाइए, लेकिन आप कम से कम आबादियों से निकल जाइए। इस चीज से आप ये नतीजा निकालिए कि वहाँ के जो मकामी लोग हैं वो किस कदर मुश्किलात में हैं। हमारे लिए या पाकिस्तान के दीगर सिक्योर एरियाज के अंदर बैठे हुए जो शहरी हैं वो शायद ही उन इलाकों में बैठे हुए लोगों का दर्द महसूस कर सके कि हर बार, हर साल, 2 साल, 3 साल के बाद एक ऑपरेशन शुरू किया जाता है। मकामी लोग अपने घरों से दरबदर होते हैं, फिर उनको वापस बुलाया जाता है, फिर साल के बाद दोबारा से ऑपरेशन जो है वो शुरू करने की बातें की जाती हैं। तो आखिरकार पख्तूनख्वा की जो आवाम है, यही वो बुनियादी वजह है कि इस बार जो ऑपरेशन शुरू करने की बातें की जा रही हैं उसके ऊपर उन्हें यकीन नहीं हो रहा है। रियासत के ऊपर वो यकीन जो पहले माजी में हुआ करता था अब नहीं हो रहा। सिचुएशन इस हद तक बिगड़ चुकी है कि मकामी और कबायली लोग जो है वो बाजोड़ में जाते हैं, वहाँ की जामे मसाजिद जहाँ पर कब्जा कर लिया है कलदम टीटीपी के लोगों ने, और उनसे जब मुज़ाकरात होते हैं और उन मुज़ाकरात का जो जवाब है वो अफगानिस्तान से आता है कि भाई ये जो बाजोड़ में हमारे लोग बैठे हुए हैं इनके पास ये इस्तेहकाक नहीं है कि ये मुज़ाकरात करें, ये तो लड़ने वाले लोग हैं तो लड़ेंगे, अगर आपने मुज़ाकरात करने हैं तो हमसे कीजिए। यानी ये एक और सबूत है कि इनको, इनके जो हैंडलर हैं वो अफगानिस्तान की सरजमीन में बैठे हुए हैं। और जब अफगानिस्तान की सरजमीन में बैठे हुए हैं तो आप अफगान तालिबान के वज़ीर तवानाई का ये बयान भी देखें जो कि अफगान इंटरनेशनल के अंदर या दीगर मीडिया आउटलेट के अंदर रिपोर्ट हुआ, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर यह इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान अफगान तालिबान या अफगानिस्तान के अंदर एक मुस्तहकम हुकूमत को नहीं देखना चाहता। ये पाकिस्तान के हक़ में है कि अफगानिस्तान में जो एक हुकूमत हो, जो भी हो, वो इंतहाई कमज़ोर हो और गैर मुस्तहकम हो। और यही वो वजह है कि पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल अफगान तालिबान के ऊपर इल्ज़ामात लगाने का जो सिलसिला है वो जारी और सारी रहता है। इस वाज़ेह दलील के बाद, ये तो एक दलील मैं सामने रख रहा हूँ कि इनके हैंडलर कैसे अफगानिस्तान की सरजमीन से बैठे हुए हैं। फिर आपने रिसेंटली देखा कि बलोचिस्तान के अंदर से 33 के करीब तश्कील एक जो थी कलदम टीटीपी फितरतुल खवारिज की, वो बलोचिस्तान के अंदर आने की उन्होंने कोशिश की। अफवाज पाकिस्तान ने इस कोशिश को नाकाम बनाया और तमाम बदअमनी के वाक़यात फैलाने वाले अनासर को हलाक किया, निशाना बनाया। उसके बावजूद भी ये कॉन्फिडेंस चेक कीजिए कि अफगान तालिबान के जो वज़ीर तवानाई है वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो हमारे ऊपर बेबुनियाद किस्म के इल्ज़ामात लगा रहा है। बहरहाल पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारिजा की जानिब से इस बयान की नफ़ी तो की गई है, लेकिन मामला इतना सादा नहीं है। देखिए, मामले को समझना पड़ेगा। आखिरकार ऑपरेशन राह निजात हो, रद्दुल फसाद हो, ज़रब अज़ब हो और इस जैसे दीगर ऑपरेशन हो, उनके बावजूद सवाल तो बनता है ना जो हमारी पख्तूनख्वा की आवाम उठा रही है कि आखिर क्यों अमन जो है वो नहीं आ पा रहा और इस बार क्यों अदम एतमाद की फजा ज्यादा है। उसकी बहुत बड़ी वजह जो है वो ये है कि देखिए, ये याद रखिए कि हमेशा जो नैरेटिव है वो आपकी बनाती है सियासी जमात। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और उनका नैरेटिव क्या है? जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर हैं बाबर सलीम सहवाती, जब उनसे एक सहाफ़ी इंटरव्यू करते हैं कि देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ये इल्ज़ाम लगता है
کہ آپ کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگوں سے متعلق ایک نرم گوشہ رکھتے ہیں، آپ ان سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں، اور کیا اس میں کتنی صداقت ہے؟ تو بابر سلیم سلاواتی صاحب بہت کانفیڈنس میں کہتے ہیں کہ جی ہاں بالکل نرم گوشہ ہونا چاہیے، یہ ہمارے ملک کے شہری ہیں، مسلمان ہیں، اور ان کے ساتھ بالکل بات ہونی چاہیے۔ جب صحافی جواب میں یہ کہتے ہیں کہ آپ انہیں مسلمان کہہ رہے ہیں، ریاست نے ان کو تو خوارجی کا نام دیا ہوا ہے، تو بابر سلیم سوادی صاحب یہ کہتے ہیں کہ بھئی ان کے تو ٹائٹل چینج ہوتے رہے، پہلے انہیں کچھ اور کہا جاتا تھا، اب خوارجی کہا جاتا ہے، لیکن ان کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ اب یہی وہ پاکستان تحریک انصاف کی متضاد پالیسی ہے جو ریاست سے آپ کو ایک علیحدہ نظر آتی ہے۔ ریاست انہیں خوارجی کہتی ہے، پاکستان تحریک انصاف انہیں مسلمان کہتی ہے۔ ریاست یہ کہتی ہے ہم نے مذاکرات نہیں کرنے، پاکستان تحریک انصاف جس کی حکومت ہے صوبے کے اندر جہاں پر سب سے زیادہ مسائل ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں۔ اور یہی وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے جو جن کے اوپر یہ بھی الزام لگتا ہے، اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ نہیں، اس کا تو معلوم نہیں، لیکن بہرحال اس کے اوپر بڑے سنگین قسم میں الزامات لگتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو رہنما ہیں وہ کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگوں کو بھتہ دیتے ہیں، اور اسی کی وجہ سے ان کی جو جانیں ہیں وہ محفوظ رہتی ہیں، جبکہ دیگر جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ کالعدم ٹی ٹی پی کے ہاتھوں نشانہ بنتے ہوئے آتے ہیں۔ یہ الزام لگتے ہیں، اور یہ بابر سلیم سوادی صاحب کا جو بیان ہے وہ بھی اسے تناظر میں رکھا جا رہا ہے کہ دیکھیے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ خود نہیں چاہتی کہ کالعدم ٹی ٹی پی کے اگینسٹ جو ہے وہ پاک فوج جو ہے وہ آپریشن کرے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کیونکہ مسلسل یہ باتیں بھی کی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب جو پاکستان کے سابق وزیر اعظم رہے، وہ افغان طالبان اور کالعدم ٹی ٹی پی ان کی سوچ کے اندر آپ کو ایک یکسوئی نظر آتی ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی ایک بہت بڑی جماعت ہے، اسے اسی نیریٹو کے ساتھ سٹینڈ کرنا چاہیے جو کہ اوورال ایک ریاست کا ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال ایک علیحدہ پاکستان تحریک انصاف آپ کو نیریٹو سے نظر آتی ہے، اور یہی وہ وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے اب وہ آپ کو اپنے اداروں کے اوپر یا ریاست کے اوپر یقین کرتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ لیکن ایک اور بھی بدقسمتی ہے، وہ یہ ہے کہ اس ملک کے وزیر دفاع باتیں تو کر لیتے ہیں مگر ان متاثر زدہ جو علاقے ہیں یہاں جا کر لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی نہیں کرتے ہیں، نہ ہی وزیر اعظم پاکستان جاتے ہیں، نہ ہی وزیر داخلہ جاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تو بات ہی چھوڑ دیجئے، وہ تو اپنے صوبے میں ہوتے ہوئے بھی دیگر صوبوں میں پھر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنے ایریاز کے اندر اپنے آبائی حلقوں میں جاتے ہوئے وہ نظر نہیں آتے، نہ ہی لوگوں کے دکھ درد بانٹتے ہوئے یا سمجھتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اور جو وفاقی حکومت ہے اس نے ایسا خیبر پختونخوا کو کوئی لوگو ایریا بنا دیا کہ وہاں جاتے ہوئے غالباً وہ بھی اب اپنے آپ کے اندر ایک ڈر محسوس کرتے ہیں۔ تو خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے وہ عدم اعتماد کا شکار ہے۔ اب انہیں یہ اعتماد کون دلائے گا، انہیں یہ یقین کون دلائے گا، انہیں یہ کانفیڈنس کون دلائے گا، یہ یقیناً ایک سوالیہ نشان ہے جو سبھی ہمارے لوگوں کو یا جو ارباب اختیار ہے انہیں سوچنا اور سمجھنا بھی ہوگا۔ اب تیسری خبر کے اوپر آ جاتے ہیں کہ کتنے افغان پناہ گزین جو ہیں وہ گئے ہیں، ان کا ڈیٹا ہمارے پاس آیا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مجموعی طور پر اب تک 5,85,409 پاکستان میں رہائش پذیر افغان شہری افغانستان منتقل ہو چکے ہیں۔ یہ محکمہ داخلہ کا مستند ایک ڈیٹا ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 221 پی او آر اور 35 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز افغانستان بھجوائے گئے ہیں۔ یہ ان دنوں کی بات کر رہا ہوں۔ گزشتہ روز یعنی کہ کل 614 غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغانی ملک بدر کیے گئے ہیں، یعنی جن کے پاس کسی بھی قسم کے کوئی ڈاکومنٹس نہیں تھے۔ مجموعی طور پر 1609 پی او آر اور 44,097 غیر قانونی رہائش رکھنے والے افغانی اپنے ملک انہیں بھیجا گیا ہے ان دنوں کے اندر، اور اسلام آباد سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ 302 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز انہیں بھیجا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر ہیں افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز ہیں، اور نہیں بلکہ اس کے ساتھ جو 4,477 غیر قانونی رہائش پذیر جو افغانی تھے انہیں بھیجا گیا ہے، اور یہ اسلام آباد کے مختلف ایریاز کے اندر آباد تھے، انہیں بھیجا گیا ہے۔ پنجاب سے جو نمبر آ رہا ہے وہ ہے 8,473 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز انہیں بھیجا گیا ہے، اور 12,772 غیر قانونی رہائش پذیر افغان شہری افغانستان بھیجے جا چکے ہیں۔ آزاد کشمیر سے جو ڈیٹا آیا ہے وہ یہ ہے کہ 842 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز اور 1,084 غیر قانونی رہائش پذیر افغان جو شہری ہیں ان کے ملک باعزت طریقے سے انہیں بھیجا گیا ہے۔ یہ محکمہ داخلہ کی جانب سے ایک مستند رپورٹ آئی ہے جس کا چارٹ آپ نے تھمبنیل کے اندر بھی دیکھا ہوگا۔ تو یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، جیسے ہی ہمارے پاس نمبرز آتے ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔
کلر سیدہ کے حوالے سے ہم ڈیٹیل ایک ویڈیو بنائیں گے، بہت سارے دوست ہمارے کمنٹ بھی کر رہے ہیں اور اس حوالے سے انشاءاللہ جلد ایک ڈاٹا لے کر ویڈیو بنائی جائے گی۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے گلی محلوں میں بھی افغان شہریوں سے متعلق کوئی فضا بن رہی ہے، کوئی جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا نہیں جاتے ہوئے نظر آ رہے تو یقیناً آپ ہمیں کمنٹ میں بتائیں تاکہ ہم اس کا ایک مستند ڈاٹا لے کر آپ کے ساتھ شیئر کریں، اور جو وجوہات ہیں جس کی بنا کے اوپر انتظامیہ کارروائی نہیں کر رہی ان وجوہات کو بھی ہائی لائٹ کر کے آپ کے سامنے رکھیں۔ تو ضرور آپ نے اس ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے، دوستوں تک شیئر بھی کرنا ہے، کمنٹس میں اظہار خیال لازمی کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی۔